नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम सामीन, मैं बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद हाजिर हूँ अल मुजाहिद इस्लामिक कुरान एकेडमी की जानिब से। हमारा सिलसिला चल रहा है नूरानी कायदा के हवाले से। नूरानी कायदे के मुसन्निफ़ क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि और उनके ख़ानदान के हवाले से तारीख़ी गुफ्तगू मैंने आप हज़रात के सामने रखी, और ये मैं ज़रूरी समझता था कि क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि का कायदा जब दुनिया भर में जब मारूफ़ व मशहूर है, तो उनके हालात ज़िंदगी आम नहीं मिलते। हत्ता कि 40-50 साल से पढ़ाने वाले लोग भी क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि की हालात ज़िंदगी से, उनके ख़ानदान से और उनकी तसनीफ़ात से वाकिफ़ नहीं है। ऐसी सूरत हाल के अंदर ज़रूरत थी कि तफसील के साथ सिर्फ़ क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के हालात ज़िंदगी नहीं, बल्कि आपकी औलाद और आपके बहन भाइयों का भी तज़किरा हो, आपके आबा व अजदाद का भी तज़किरा हो। तो क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के इस तज़किरे के अंदर मैंने तकरीबन 3-3.5 सदियों का ये रिकॉर्ड आप हज़रात के सामने कुछ रख दिया है, और कुछ इंशाअल्लाह आइंदा की वीडियोज़ के अंदर आप रखेंगे। आज हम चलते हैं क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि के वालिद मोहतरम कौन थे। क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद मोहतरम का नाम था क़ारी अली मोहम्मद लुधियानवी। क़ारी अली मोहम्मद लुधियानवी ये पैदा हुए 1820 में। 1820 में क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि पैदा हुए 1856 में। यानी क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद जब 36 साल के थे तो उनके यहाँ बेटा नूर मोहम्मद की पैदाइश हुई। तो क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद मोहतरम पैदा हुए 1820 में, और मानगढ़ में पैदा हुए। ये इनके आबा व अजदाद का इलाका है। मानगढ़ लुधियाना शहर से 4 मील के फासले के ऊपर मारूफ कस्बा है मानगढ़। एक मानगढ़ हमारे यहाँ जो है वो मंडी बाउद्दीन फालिया में लगता है, ये और है। इसको मानगढ़ माछा या इस तरह कहते हैं। ये मानगढ़ लुधियाना वाला है। तो बहरहाल क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद मोहतरम मौलाना क़ारी अली मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैहि लुधियाना में मानगढ़ में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम भी आपने लुधियाना ही से हासिल की। इनके वालिद भी आलिम थे, तो बहुत सारी तालीम दीनी इन्होंने अपने घर से, अपने वालिद से हासिल की, और फिर लुधियाना के अकाबिर उलमा से हासिल की। उस वक़्त अब तो मज़ाहिर उलूम और देवबंद का सिक्का चलता है, और इससे पहले मिलिया और लखनऊ और दिल्ली ये बड़े बड़े मदारिस थे। तो उस ज़माने के अंदर लुधियाना के उलमा का भी बड़ा चर्चा था, और मारूफ व मशहूर इदारे यहाँ पे थे बड़े बड़े। तक़सीम हिंद के बाद उन इदारों को ख़त्म कर दिया गया। तो बहरहाल क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद ने लुधियाना से तालीम हासिल की, और जय्यद आलिम दीन थे और बेहतरीन हाफिज़ और क़ारी थे। उनकी ज़िंदगी की खुसूसियात में से एक ये भी है कि वो ख़तीब बहुत अच्छे थे, गुफ्तगू बड़ी अच्छी करते थे, और दूसरा ये था कि वो अच्छे क़ारी थे, और तदरीस में तमाम उलूम व फ़नून की तदरीस में उनको महारत तामा हासिल थी। टीचिंग बड़ी अच्छी थी, डिलीवरिंग बड़ी अच्छी थी उनकी, इफ़हाम और तफ़हीम खूब करते थे। तो इस खिताबत की वजह से लुधियाना शहर की अहम जो मस्जिद थी, जो लाल मस्जिद के नाम से मारूफ व मशहूर थी, तो क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद मोहतरम लाल मस्जिद के ख़तीब थे, और लोग दूर दराज से इनके पीछे जुमा पढ़ने के लिए आते थे। और जुमे वाले दिन 11-12 बजे मस्जिद में बहुत बड़ी तादाद नवाजियों की मौजूद रहती। आपके आने से पहले पहले मस्जिद भर जाती थी। बाज़ौक़ थे, बासलाहियत थे, और ज़हीन इंसान थे। इंसानी ज़ेवर नाम से जो नज़म मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने बहती ज़ेवर में ख़वातीन के लिए नकल की है, बहुत खूबसूरत नज़म है। उसको याद कराना चाहिए अपनी बच्चियों को और ख़वातीन को। मदरसतुल बनात के हवाले से याद कराना चाहिए, बड़ी कीमती है। ये नज़म क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि ने अपने रिसाले नूरुन अला नूर में इसको शाया किया। और ये नज़म बकौल क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि के मेरे वालिद का जो मदरसा था मदरसतुल बनात, उसकी दीवारों के ऊपर ये जली हरूफ में, बड़े हरूफ में लिखी होती थी, और इसको ख़वातीन और तालिबात के लिए ये दस्तूरुल अमल में शामिल थी। इसको हिफ्ज़ करवाया जाता था, इसको याद करवाया जाता था। जहाँ तक मैंने पढ़ा है इस नज़म के शायर कौन हैं तो कोई और मुझे नहीं मिला, और न कोई पुराने तारीख़ी रिकॉर्ड में इस नज़म का कोई और सबूत मिलता है। बस सबसे पुराना और मजबूत सबूत महानामा बेहश्ती ज़ेवर से होते हुए महानामा नूरुन अला नूर है, और फिर क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि का वालिद है। इससे मेरा अपना अंदाज़ा और राय ये है कि ये नज़म क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद मोहतरम की है।
کیونکہ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو شاعری ہے، جو منظوم انہوں نے شاعری کی ہے، اس کو دیکھیں اور اس نظم کو دیکھیں تو بالکل یکساں نظر آتی ہے۔ یہ میری اپنی رائے ہے، اس رائے سے اختلاف بھی کیا جا سکتا ہے، اور کسی کی رائے وہ کوئی حجت تمام بھی نہیں ہوتی۔ بہرحال عرض کر رہا تھا کہ قاری یہ جو تھے قاری علی محمد لدھیانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے مان گڑھ میں یہ رہتے تھے اور شہر کی جامع مسجد میں خطابت کرتے تھے، تو پھر انہوں نے شہر کے اندر ایک وسیع مکان اپنے پیسوں سے خریدا، اپنی دولت سے خریدا، اور خرید کے وہاں مدرسۃ البنات قائم کیا۔ بقول مولانا خلیل اللہ ربانی کے اس وقت پورے ہندوستان میں اپنی نوعیت کا یہ پہلا مدرسہ تھا جو مدرسۃ البنات کے لیے قائم کیا گیا۔ اس کے اندر جو سسٹم تھا، جو نظام تھا، جو نصاب تھا، اس اعتبار سے یہ پورے ہندوستان کا پہلا مدرسہ تھا۔ تو مدرسۃ البنات کے نام سے انہوں نے بچیوں کے لیے، خواتین کے لیے حفظ، تجوید اور دین کی بنیادی تعلیم اور دستکاری اور ہنر اور اس طرح کی جو ہے چیزیں اس مدرسے کے اندر شروع کی۔ اور قاری علی محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی لدھیانہ ہی میں فوت ہوئے اور فیل گنج جو قبرستان ہے اسی میں دفن ہوئے۔ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم کا تذکرہ تقریباً مکمل ہو گیا۔ اب ہم چلتے ہیں قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دادا جان، دادا محترم کون تھے؟ آپ کے دادا کا نام ہے مولانا محکم الدین۔ بعض مورخین نے حکم الدین لکھا ہے، حکم الدین، لیکن یہ نام حکم الدین نہیں ہے، یہ نام تاریخی ریکارڈ سے جو مستند بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا نام مولانا محکم الدین ہے۔ دادا کا نام مولانا محکم الدین لدھیانوی ہے، اور یہ بھی مان گڑھ میں پیدا ہوا ہے، اور انہوں نے بھی تعلیم اپنے گھر سے پائی، اپنے والد سے دینی تعلیم حاصل کی۔ ان کے والد بھی جید عالم دین تھے۔ 1857 کی جو جنگ آزادی تھی، 1857 کی جنگ آزادی میں مولانا محکم الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ عملی طور پہ شریک تھے اس جہاد کے اندر۔ 1857 کی جنگ آزادی میں، یہ جنگ آزادی کے اہم ہیروز میں سے ایک یہ بھی ہے۔ جب 1857 کی جنگ میں یہ شامل ہوئے اور اس وقت بعد کے حالات بڑے خطرناک تھے، تو ان کو گرفتار کیا جا رہا تھا، کچھ پھانسی دی جا رہی تھی، کچھ کو ملک بدر کیا جا رہا تھا، بڑے سخت حالات تھے۔ اس وقت لدھیانہ کے بڑے بڑے اہم جو علماء تھے، بڑی شخصیات تھی، وہ روپوش ہو گئی، غائب ہو گئے۔ ان کے اندر مولانا محکم الدین لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ شامل تھے۔ 1858 1859 اور 1860 یہ 2-3 سال اسی طرح جو ہے روپوش رہے۔ 1860 کے اندر معافی کا اعلان ہوا برطانوی حکومت کی طرف سے، انگریز حکومت کی طرف سے، تو پھر آپ واپس لدھیانہ تشریف لائے۔ اسی طرح آپ جید عالم دین تھے، تو لوگ آپ سے بہت زیادہ مسائل پوچھتے تھے۔ جہاں بھی دینی ضرورت پڑتی تو لوگ کہتے تھے کہ جاؤ مولوی محکم الدین سے یہ مسئلہ پوچھ کے آؤ، حتیٰ کہ علماء بھی آپ سے رجوع کرتے تھے، اور آپ بہترین جید عالم دین، اور آپ کو مطالعے کا بڑا ذوق تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ تدریس کے بڑے ماہر تھے، تدریس کے پڑھانے کے بڑے ماہر تھے، اور تدریس کے بڑے ذوق تھے۔ آج کل علماء خطابت کے میدان کے اندر ان کو بڑا شوق ہے، اس وقت جو پرانے جتنے علماء تھے ان کو مطالعے کا، تحقیق کا اور تدریس کا شوق تھا، تو تدریس کا انہیں بڑا شوق تھا، اور جذبہ جہاد بھی ان کے اندر بڑا تھا۔ 1857 کی جنگ آزادی کے اندر خود شامل ہوئے، اور جنگ جو ہے جذبہ جہاد ان کے اندر بہت زیادہ تھا، اور ساتھیوں کو بھی اس پہ ابھارتے تھے، اور جہاد کے حوالے سے جب گفتگو کرتے تھے تو لوگ عملی طور پر جہاد کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ تو مولانا محکم الدین کی ٹوٹل اولاد کتنی تھی؟ تاریخی ریکارڈ سے اتنا ہی پتہ چلتا ہے کہ آپ کا ایک بیٹا تھا، بیٹیوں کا کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے، اور وہ بیٹا جو ہے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد مولانا قاری علی محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں۔ تو ہم نے آج کے سبق کے اندر پہلے تذکرہ کیا مولانا قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم حافظ قاری علی محمد لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور پھر اس کے بعد ہم نے تذکرہ کیا قاری نور محمد صاحب مصنف نورانی قاعدہ کے دادا جان مولانا محکم الدین لدھیانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا۔ آپ لدھیانہ ہی میں فوت ہوئے، اور آپ کی قبر بھی جو ہے لدھیانہ کا یہ جو مرکزی قبرستان تھا فیل گنج، جہاں قاری نور محمد صاحب، ان کے بھائی مولانا محمد عظیم لدھیانوی، ان کے والد حافظ علی محمد دفن تھے، وہیں پہ ان کے دادا جان مولانا محکم الدین بھی وہیں دفن تھے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں
قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پردادا، ان کا نام تھا مولانا حیات الدین، مولانا حیات الدین، اور عرف ان کا نام تھا میاں جیون، میاں جیون کے نام سے۔ ایک ملا جیون ہے جو نور الانوار وغیرہ کے اور تفسیر احمدی کے مصنف ہیں، وہ اور ہیں۔ یہ میاں جیون کے نام سے معروف و مشہور تھے، اور یہ جید و عالم دین تھے۔ ان کی وفات 1825 میں ہوئی ہے، 1825 میں ان کی وفات ہوئی ہے، یعنی قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش سے پہلے ان کے جو پردادا تھے، وہ فوت ہو گئے تھے، پردادا فوت ہو گئے تھے۔ تو مولانا حیات الدین عرف میاں جیون رحمۃ اللہ تعالی علیہ مانگٹ میں پیدا ہوئے، اور وہیں تعلیم حاصل کی، اور ساری عمر وہیں درس تدریس کرتے رہے۔ کاشتکار تھے، زمیندار تھے، اور بڑی وسیع زمین تھی ان کے پاس۔ دینی اعتبار سے بھی بہت مضبوط صلاحیتوں کے عالم دین تھے، بہت کم گفتگو کرتے تھے اور بڑی شائستہ گفتگو کرتے تھے، اور فتویٰ دینے میں اور مسائل بیان کرنے میں بہت محتاط تھے، لیکن متعصب نہیں تھے۔ جہاں شریعت میں گنجائش تھی، آپشن تھی مسائل میں، ان کے اندر آپشن باقی رکھتے تھے، وسعت کو اور لچک کو باقی رکھتے تھے۔ تو آپ سے بہت زیادہ علماء اکرام مسائل پوچھتے تھے، اور آپ کو ہر محفل کے اندر صدر محفل کی جو حیثیت ہے وہ حاصل ہوتی تھی۔ جہاں بھی چلے جاتے لوگ آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، اور ساتھ بہرشکش تھے، بڑی وسیع زمین تھی، اور زراعت کا انہیں بڑا تجربہ تھا، حتیٰ کہ زمیندار کاشتکار لوگ زمین اور فصلوں کے حوالے سے آپ سے مشورہ کیا کرتے تھے، بڑے بڑے زمیندار لوگ۔ برطانوی سامراج میں جن باغیوں کا نام ریکارڈ میں آج بھی موجود ہے، ان کے اندر مولانا نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پردادا مولانا حیات الدین عرف مولانا جیون رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا، میاں جیون رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی درج ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس خاندان کے اندر جذبہ جہاد صرف مفتی رشید احمد لدھیانوی میں نہیں تھا، بلکہ مفتی رشید احمد لدھیانوی ہوں، یا ان کے والد مولانا سلیم لدھیانوی ہوں، یا ان کے والد مولانا محمد عظیم لدھیانوی ہوں، یا ان کے والد قاری علی محمد ہوں، یا ان کے والد مولانا محکم الدین ہوں، یا ان کے والد مولانا حیات الدین ہوں، یہ سارے حضرات جذبہ جہاد سے سرشار تھے، اور نہایت پاک باز، نہایت متقی، نہایت پرہیزگار، نہایت مخلص اور سادہ لوگ تھے۔ اسی طرح قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو نکڑ دادا تھے، ایک ہے والد، پھر اوپر دادا، پھر پردادا، اور پردادا سے اوپر جو نکڑ دادا، وہ جو تھے ان کا نام تھا مولانا نور بخش۔ جہاں یاد رکھیے، ایک ہے مولانا نور بخش توکلی، مولانا نور بخش ولایتی، نور بخش جو ہے نوری، یہ حضرات اور ہیں۔ یہ مولانا نور بخش لدھیانوی مانگٹی جو تھے، یہ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو ہے وہ نکڑ دادا ہیں، اور یہ شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے پہلے کے ہیں۔ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پردادا جو ہے مولانا حیات الدین میاں جیون صاحب، یہ اور شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ ایک ہے، اور آپ کے جو نکڑ دادا ہیں مولانا نور بخش جید عالم دین تھے، ان کا اور شاہ ولی اللہ یا شاہ ولی اللہ کے جو بڑے بیٹے ہیں ان کا زمانہ ایک ہے، یہ بھی نہایت متقی، نہایت پرہیزگار، جید عالم دین تھے۔ یہاں یہ عرض کرتا چلوں کہ مولانا نور بخش، اور پھر ان کے بعد مولانا حیات الدین، اور ان کے بعد مولانا محکم الدین، اور ان کے بعد قاری علی احمد، اور ان کے بعد مولانا نور محمد لدھیانوی، ان تمام حضرات کی زندگی کا اگر آپ جائزہ لیں تو جہاں یہ جید عالم دین ہیں، قرآن کریم کا ذوق ہے، وہاں سادگی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ لوگ قرآن کریم کی تدریس کے اندر بہت ماہر تھے۔ وہ جو خاندانی طریقہ تدریس تھا، اس کو قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عملی جامہ پہنایا اور نورانی قاعدے کے نام سے امت کے سامنے رکھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان لوگوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اب قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر جو خاندان تھا اس کا بھی تذکرہ ہم نے کر دیا، اور قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو بھائی تھے ان کا بھی تذکرہ کر لیا۔
अब कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के जो बहन थी वो कौन थी, और आपके कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह की बहन नहीं, कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के अब 2 बेटे थे और 1 बेटी थी। अब बेटों और बेटियों का तज़किरा रह गया है कि आपकी बेटी कौन थी और दामाद कौन थे, और फिर उनसे आगे कौन कौन थे और आज वो कहाँ हैं, और इसी तरह आपके बेटे कितने थे और बेटों ने ज़िंदगी कहाँ गुजारी, वो कहाँ के पढ़े हुए थे, कहाँ गुजारी, और फिर उनकी आगे औलाद यानी कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पोते कौन थे जी, पोते कौन थे। यहाँ ये बात अर्ज करता चलूँ कि कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के 1 पोते जो हैं वो जन्नतुल बकी में मदफून हैं, और कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के 1 पोते जो हैं वो कारी रहीम बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के हम सबक हैं, क्लास फेलो हैं। और इसी तरह कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के 1 पोते वो हैं कि जब पाकिस्तान से पहली तबलीगी जमात 1953 के करीब या लगभग में जो बैरून मुल्क सफ़र हुआ, जिनमें हाजी अब्दुल वहाब साहब और मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब थे, उनके साथ एक शख्स गए, वो कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के पोते हैं। तो ये पोते कौन थे, इनकी तारीख क्या है, और फिर आज कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पड़पोते यानी कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के एक बेटे थे अहमद हसन, फिर अहमद हसन के जो है ना वो आगे बेटे थे जी कारी अब्दुल रशीद साहब लुधियानवी और मुफ्ती अब्दुल हमीद साहब लुधियानवी, फाजिल देवबंद, फाजिलान देवबंद जी, उनकी नस्ल आज कौन है और वो पाकिस्तान में है। दूसरी तरफ कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के दूसरे बेटे थे नूर हसन, तो कारी नूर हसन रहमतुल्लाह ताला अलैह मज़ाहिरुल उलूम के फाजिल थे, उनके एक बेटे थे मौलाना ज़ुहूरुल हसन, और ये भी देवबंद के फाजिल थे, और मौलाना ज़ुहूरुल हसन की खबर भी जो है वो पाकिस्तान में है, और मौलाना ज़ुहूरुल हसन के बेटे भी आज मौजूद हैं। यानी कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पड़पोते एक बेटे की तरफ से और पड़पोते दूसरे बेटे की तरफ से आज दुनिया में मौजूद हैं, और उनमें से एक शख्स उसी ख़ानदान में से एक शख्स आज भी मस्जिद नबवी में मुदर्रिस है। तो ये मुक़द्दस बाद के आने वाले लोग कौन हैं। इसी तरह कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक बेटी थी और वो उसकी शादी हुई थी मौलाना इब्राहिम से, और इब्राहिम देवबंद में पढ़े भी हैं, देवबंद के मुदर्रिस थे, और पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए, यहाँ एक गिरजाघर के ऊपर कब्ज़ा किया, और उस इलाके की जो पहला तबलीगी मरकज़ था वो ही मस्जिद थी, और फिर वहीं सारी उम्र उन्होंने पढ़ाया और मारूफ आलिम दीन थे, और फिर वफ़ात भी उनकी उधर ही हुई, और उनकी ज़िंदगी के भी बड़े अजीब वाक़यात हैं। फिर जो उनके दामाद थे मौलाना इब्राहिम, उनके कितने बेटे बेटियां थे, और आज कारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के नवासे या नवासों से भी आगे की नस्ल पाकिस्तान में कहाँ है। इंशाअल्लाह अज़ीम ये तफसील अगली 2-3 वीडियोज़ के अंदर आप हज़रात के सामने आएगी। अल्लाह ताला हमें नेक लोगों की राह पे चलने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।